السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یار تم صاف ہی ہیں؟ ہاں صاف ہیں. تم کیا یار؟ مجھے بیار بیٹھے مجھے بیار بیٹھے یار میں پریشان. بولو پریشان. مہربانی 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 مہربانی. تو کہہ رہے کہ موکلے اوکے یار مجھے دوست آئے تھے ٹھیرو وڈیرو لال ٹیشن تے اونے مکھ موکلے آئے یار مکھ وڈو پولیس تنگ کری وڈو پریشان ہے وڈو پریشان کارڈ دلا یار کارڈ کارڈ جو مسئلہ حل کرے مہربانی کارڈ جو مسئلہ حل کرے یار ماں تو ڈو کر دی روک پیسہ نہیں پیسہ نہیں آو چھا جو کارڈ شناختی کارڈ یار وہ پولیس والا تنگ کرے تھے وہ پولیس والا وہ کارا کارڈ وہ جو سب نہیں ملے تو یار کارڈ والا واپس بھی نہیں ملتا جال بدھ کا کھا ہے جیکو بھائی تو کتے کیڑے ملک میں آئے ہو یار اب ہتے ملک پاجے ملک میں آئے بس کیڑے ملک جو گاتو کرے حساب کتے تو کتے تو انہیں ملک میں تو کون ہے جے ملک جا مانو ہتے چی منشیات جو کاروبار کرنا ہے مجھے ملک جے مانن کے مجھے ملک جے بچن جو مستقبل تباہ برباد کرنا ہے واہ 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 کیڑا گاتو کر یار وہ کاروبار ہے کاروبار ہے وہ منشیات جو گل نہ وہ کاروبار ہے یار وہ کاروبار چا جو کاروبار ہے چرس گانجو افیم یہ جو کاروبار ہے یار یہ کہ کو وہ جو گل تو نہیں ہے یہ دندو اساں جو ان ملک میں سب دندو ولے تو یہ دندے جو گل ہے اوتے اساں جو فصل ہے ڈوڈی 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 سمجھے تو ڈوڈی ان جو فصل ہے اوتے اساں جو پانجو ہے اساں ان مٹائے تو وہ کھپائے تو رکھے دندو ہے یار کیڑو گل تو کر یار یا مہربانی کر تو صاف ہی ہے تو یہ بڑو ولے تو یار تو جو افس میں بدے تو وہ افسر بدے تو کہ وہ کار ٹھرا یار کار کٹھرا نہیں نہ ہاں کارڈ ٹھہن وارو کون ہے نہ کوئی وہ کارڈ جی آفیسر نہ ہتے جو ہے سو ایک قسم جو کم تھیندو ہے ڈسو ہر مانو کے پنجے ملک میں ونی پنجے وطن میں ونی اتا جی پنجی سنیاں پر پنجے ان جو کرن تو تا ہتے اچی پنجے ملک لائے کتھا دسو لتاڑے ہتے اچ تا پہنچو سندھ سندھ میں بلکہ سجے اسان جے ملک میں تا ہتے کارڈ ٹھہرائے تے ہتا جا شہری سدائے ائی ہتے جی زمینوں تے قبضہ تا کیو ہتے جی مانو تے کسی کیو سجن کا تا لٹیو آپ برباد کیو پھریو آپ سندھ کے تا کھادو واہ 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 لیو لے نہیں یار لیو رہی جائے رہی نہیں پاک پاک تو تیرا یار کیڑو گا تو کر اسا تو نے کیو اسا پس کو دندو نہ کرے یار یو کیڑو گا تو کر تو میں پانی کا کار جیسا کہ نہیں کر ہر میں پانی کر یار اسا کو بکرا تو سچ تے کرایا کرے تے پوٹا اٹھے چھ بس بس یو بڑا پریشان ہے یار یار بدھ دا ई शनाख्ती कार्ड ठाहिण सरकार जो कम है मुझो कम ना है मुझो कम को बियो है मुझो कम है मानन जी दर्दन के तकलीफन के सरकार ते पहुंचाया आ उन के पंजे चैनल ते पंजे टीवी ते पंजे अखबार में उन जे मानन जे तकलीफन जो बयान लिखा वो उन जो खबरों लिखा यार एकरो बुक का बताए तो अखबार वालो है जी तो छापिया जी तो जो तार का बनो پر تھا کو اتے تو جو تو جو تو میں بار کر اے نہ کرا سا ایسا ایسا کر دیکھو کو نہ نہ ایسا کر اسا تو کہ وڈو پیسہ نہیں دو وڈو کم نہیں دو یار تو چا تو سمجھی تے ہر مانو کے تہا پیسے سے خرید کر سکو یار گال مجھے کرو گال پیسے سے وڈو وڈو شی خرید کر سکے تو یا کیڑو گال تو کرے پیسے سے چھا نہ ملے تو اے تے سب کچھ پیسے ملے تو مجھے دوست برت نہ کھی دے آیو اورے خال ٹھا رہو پر مکھ خبر نہ ہے تو کیسا ملو یار تو ماں پا جھوڑ جہاں سا ملے انہیں مکتا نہیں بوکلی وائس تو جی نہ کر یار میرے بات کر یار آئیس ہے بابا تو جی دوست تو جی دوست تو کہ ہرو بھرو مجھے موکلی وائس آؤں وہ مانو نہ ہے آؤں غلط مانو نہ ہے یا تو تو کہ سمتا ہوں غلط مانو ہے جہاں تو اچھی ہے تو کہ پر مکہ ایک جال بدا تو جو پہنچے ملک میں چھو ہوتے ہوتے کون تھا رہو چھو ہوتے تھا پہنچے ملک میں کاروبار یار ہوتے روزگار نہ ہے اوتے روزگار جا کو زری اترو نہ ہے اوتے جبل پہاڑی کوئی دولت ہی سبتا تک جی کے ٹھائیو نے تے کی تا مرا یہ سجو ہوئی نے منشیا تے غیر قانونی کم ٹھائیو نا یارا وہ تے کاروبار تو کرے نا تا جو مانو اس سے ملے تو وہ اس سے مانو ملے ہی ملے تو وہ اسا کے تے سپورٹ کرے تو اسا دے جے تو پاجو کاروبار ودا ہے تو یہ کیڑو گل کرے تو یار وہ تے تا جائز کاروبار تو کرے سکو تا ضروری ہے تا اس لے جو ان جو کاروبار کرو
منشاہ جو کاروبار کے وسلے جو کاروبار تھا یار بر اگاد مجھے بو دکرو کال اسائتے مزدوری کرن چ چک بھی دوا پر مزدوری تا کے دیکھاری دوا اندر پس پگا جو کر اسا کبھی وائے اسا جو او جو بڑا بڑا جو کا دادا بابا جو کو یہ کم کدو اچے تو تا اسا بو کدو رہ یار یہ کر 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 یار واہ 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 یار افسوس ہو گئے یار اسا نہ کر یار ابے باڑی کر اجے نہ کر یار یار بو دو بہرحال کارڈ تا کان کے کون دے ٹھرے دے سکاں جو ہوں بیوس ہیں یہ تا وہی کے سرکاری افسر کے سان کے بھی مانو سملو جو تا کے کارڈ کارڈ دے نشان کھپے خبر نہ ہے چھو چا تا ہاں جے کر تا جے ملک میں چا تا مکے تا پنج ملک میں جو کاروبار ہے مکے یار اسا جے ملک میں کچھ ڈا اسا جے ملک میں کچھ ڈا رکھو ہے روئے تو ہے تو تین دے چھو تا اسا کے بعد ملے تو وڈا وڈا بغلا دا ٹھر ہوئی تے بغلا اسا جے ہتھ پلاٹ مجھے دوستا ہے بتنا وہ کراچی میں جو کاروبار ہے حیدرآباد میں جو کاروبار سخر میں جو کاروبار ہے وڈا وڈا کاروبار ہوں جو ہاڑے لکھ رہے تو بھین میں ایک بڑی چکاڑ کی تھے یار تم کیڑو گال تو کرے تارے نے ابس بن بو نا درو وار نا درو تے کیڑو تو چے اودے وی دو 5000 اچھلی دو اے کار مو یوں ملے دو یار گال بد تو اسا جے ادارن دے الزام نہ ہر برو اسا کے بدنام نہ کر تو خام خام مکھے جو کہے تے ہے ہر برو چی تو پریشان کیوا تو مہربانی کرے تو نادرا میں ون تو حیدرآباد میں ون تو کیڑا یار ما وڈ وڈ امید کھڑی ہے ودی تو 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 کار ٹھارے دی تو کر کم دی نا یار افسوس ہم کہ مائے دے خام کھ کرے پاس بڑے خانہ خراب کرے تے یار کھڑے در پہ پے مائے کو مسلو کھول ہم ٹھارے گا خود بن جائے گا بن جائے گا افس دیکھنا تو کارڈ کیسا ٹھے تو اینے ٹھا جو جس جا کی تو ٹھے تم اخبار والا نہیں ہے یار اچھا گلا ہے اچھا اچھا غیر ملکی اچن تھا مجھے وطن میں غیر قانونی کم کن تھا زمینوں تے قبضہ کن تھا ڈومیسائل ٹھہرائے ہتا جا سلوکن مانن سان ظلم زیادتی کن تھا ایں بیا وری جکے ہتا جا کرتا تھا تو انہوں نے ساتھ دی کچھ سوچ